زندگی کا آخری عمل میرا بہترین عمل. اللہ یہ دعا ہمارے حق قبول فرمائے. موبائل فونوں کو اگر بند کر دیں تو بڑی مہربانی ہوگی, انہیں ٹی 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 ہوگا مزہ نہیں آئے گا. بڑی محبت سے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله. تو جو چاہے تو ابھی من میرے دل کے دھلے کہ خدا دل نہیں کرتا کبھی ملا تیرا. تو ایک میں کیا میرے اسیاں کی حقیقت اتنی, ایک میں کیا اسیاں کی حقیقت کتنی کہ مجھ سے سالک کو کافی ہے اشارہ تیرا. پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. لا الہ الا اللہ, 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 لا موجود الا اللہ, لا مشہود الا اللہ, لا موجود الا اللہ, لا مشہود الا اللہ, لا مقصود الا اللہ, لا مقصود الا اللہ, لا معبود الا اللہ, لا الہ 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 الا اللہ. بلبل بوندی پروانہ ہر ایک اس کا دیوانہ, بلبل بوندی پروانہ ہر ایک اس کا دیوانہ, قمری اس کا مستانہ, قمری اس کا مستانہ, کون چکور چجانا نا. لا الہ الا اللہ, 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 لا الہ الا اللہ. اللہ واحد یکتا ہے, ایک خدا بس تنہا ہے, اللہ واحد یکتا ہے, ایک خدا بس تنہا ہے, کوئی نہ اس کا ہمتا ہے, کوئی نہ اس کا ہمتا ہے, ایک ہی سب کی سنتا ہے. لا الہ الا اللہ, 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 لا الہ الا اللہ. مولا دل کا زنگ چھڑا,
قلب نوری پائے جلا مولا دل تا زنگ چھڑا قلب نوری پائے جلا دل کو کر دے آئینا دل کو کر دے آئینا دل کو کر دے آئینا جس میں چھپے یہ کلمہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ صلى الله تعالى عليه وسلم صل على نبينا صل على محمد صل خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی اور فرشتوں کی سلامی دینے والی فوج گاتی تھی جناب آمنہ سنتی تھی یہ آواز آتی تھی مولا یا صلی وسلم دائما ابھی جبریل اترے بنا تھے کعبے کے منبر سے ابھی جبریل ارے اترے بنا تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے کہ مبارک باب شگے گھر کو سارا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے محمد سید الکونین والاولین محمد سید الکونین والاولین مولا یا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق خلقه ارے دل نکل جانے کی جاگ دل نکل
نکل جانے کی جگہ ہے آہ کن آنکھوں سے وہ ہم سے پیاسوں کے لیے دریا بہاتے جائیں گے ہم سے پیاسوں کے لیے دریا بہاتے جائیں گے ہم سے پیاسوں کے لیے دریا بہاتے جائیں گے اٹھتا دو بس تم کے آنے کی دیر ہے خود وہ گر کر سجدہ میں تم کو اٹھاتے جانے گئے لوگوں آئے مسکراتے ہم اسیروں کی طرح پھر بنے اسیاں پہ اب بجلی گراتے جائیں گے وسعت دی گئے خدا نے دامن محبوب کو وسعت دی گئے خدا نے دامن محبوب کو جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے وہ چھپاتے جائیں گے وہ چھپاتے جائیں گے سرکار ہو گئے بے شمار جانو دل تم پر بتا ہے دو جہاں کے تاجدار جانو دل تم پر بتا ہے دو جہاں کے تاجدار یا رسول اللہ سن لیجیے میری فریاد کو یا رسول اللہ سن لیجیے میری فریاد کو کون گئے جو تھے سنے تیرے سوا میری یا اکرم الخلق مالی ملکوں کو بھی یا اکرم الخلق مالی ملکوں کو بھی سوا کا پنگا حلل الہدی دل العالمی سوا کا پنگا حلول الحبی دل العالمی مولا یا صلی وسلم سیبا ابدا علی حبیبی کا خیر الخیر الخیر تیرے چاروں ہمدم ہیں یک جان و یک دل تیرے چاروں ہمدم ہیں یک جان و یک دل ابو بکر فاروق عثمان علی ہے صدق و عدل و کرم و ہمت میں صدق و عدل و کرم و ہمت میں چار سو شوہر ہیں ان چاروں کے تم رضا والنبی بکری و عمر تم رضا والنبی بکری و عمر وعن علی وعن عثمان ذی الکرم وعن علی وعن عثمان مولا یا صلی وسلم ابدا علی حبیبک خیر الخلق
بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى وسع الكرم واغفر لنا ما مضى وسع الكرم مولاي تو
تمہارے لیے کیوں بھلا بیکار کی باتیں کریں ہر گھڑی سرکار کی باتیں کریں میری مدت تیری مدت میری بوری تو خزانہ میں ہوں جھوڑی تیرا سایہ میری کایا تیرا جھوکا میری ڈولی تیرا رستہ میرا حابی تیرا رستہ میرا حابی تیری یادیں میری وادی تیری یادیں میری وادی میرے ذرے میرے دیپک بھر پانا لکھ سکرا بھر پانا لکھ سکرا بھر پانا قطرے کی بقا اسی میں ہے کہ سمندر میں سمندر سے نکل جائے گا نا تو فنا ہو جائے گا ختم ہو جائے گا قطرے کی زندگی کا سمندر کے اندر فرد قائم رکھتے ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں کیا کہہ رہے ہیں کہ میں ہوں قطرہ تو سمندر اور میری دنیا تیرے اندر میری دنیا تیرے اندر سگے ساتھ میرا ناتا سگے ساتھ میرا ناتا مولی ہوں نہ قلندر تیرے سائے میں کھڑے گئے تیرے سائے میں کھڑے گئے ارے میرے جیسے مسلسل میں شکستا تو مسلسل میں سخنور تو پیغمبر میرا مکتب تیرا ایک پل پل تیری جنبش میرا خامہ تیری جنبش میرا خامہ تیرا نقطہ ہر بابا لکھ ذکر ہر بابا لکھ ذکر ہر بابا لکھ ذکر آخری شعر پہلا مصرع دیکھیں پہلا مصرع میری سوچ سوالی نہیں سمجھے کیا مطلب ہے یہ سوال جو ہے نا یہ محبت میں ہوتا ہے عشق میں نہیں جب تک عشق کی وادی میں قدم رکھا نہیں اس وقت تک سوال ہی رہے محبت مانگتی ہے عشق دیتا عشق میں صرف دینا ہی دینا مانگنا نہیں تو ہماری سوچیں کہاں سوالی ہاں جی کیا کہہ رہے ہیں مظہر واسی کہ میری سوچیں ہیں سوالی اب میرا لہجہ ہو بلالی میرا لہجہ بلالی شب تیرا کر خیرا میرے دل بھی ہو مثالی
مظہر وہ میرا پنپا رہے اجلا میرا دامن نہ ہو اس میں کوئی کالک بر بر سوچے ہیں سوائی مخنصوں کا کام ہی نہیں یہ معرفت کے راستے ہیں اگر دل کے واسطے جنیدیوں سے جا کے مل جنیدیوں سے جا کے مل غزالیوں میں بیٹھ جا جنیدیوں سے جا کے مل شیطان نے کم تھوڑی پڑی تھی شیطان نے کم بات کیا شیطان نے شرک کیا شیطان کیوں راندہ ہے برگا ہوا شیطان نے شرک یا شرک کرتا بھی شیطان راندہ ہے برگا اسی لیے ہوا کہ اللہ کو مانتا اللہ کی نہیں مانتا اللہ نے کہا نا آدم کو سجدہ کرو میں اس سے بہتر یہ مٹی سے بنا میں آگ سے بنا میں اس سے بہتر اللہ کے نبی کی توہین رام دائے بارگاہ کر گئی ساری عبادت اس کے منہ پہ مار دی گئی سارا علم کام بھی نہ آیا نہ عبادت کام آئی ہے کہ نہیں غلط نہیں کہہ رہا تو سمجھو ان چیزوں کو شاعر کہتے ہیں کہ درود پڑھ نماز پڑھ پر عبادتوں کے راز پڑھ صفے تو سب بچھی ہیں صفے تو سب بچھی گئے عشق والیوں میں بیٹھ جا صفے تو سب بچھی گئے عشق والیوں ہر ایک سانس پر
کہتے ہیں دیکھیں پینے والے ایسے ہوتے ہیں
کہتے پینے کے بعد کہتے ہیں ایک نگاہ ناز پر کتنی ایک نگاہ ناز پر سینکڑوں جان میں نثار ایک نگاہ ناز پر سینکڑوں جام میں نثار گردش چشم مست سے ہم نے پیے گئے جام دو خوشارندی کہ پامال شکونم صد پار سائرا زہر تقوی کے منبع جبو دستار بھی رخسار منم عثمان مروندی منم عثمان مروندی کہ یار شیخ منصورم ملامت می کند خلقے من بردار می رقصم سکون چاہیے دھمانیوں میں بیٹھ جا سکون چاہیے پوشوں کی ارادت گو تو دیکھ ان کو یدیں بیلا لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں میں سکون چاہیے اگر دھمانیوں میں بیٹھ جائے مظفر اب تک رسائی اتنی سگن تو نہیں آپ کو سمجھانے کے لیے تھوڑا چینج کر دوں پھر سمجھ میں آ جائے گی بات مظفر آپ تک یہ آپ نہیں ہو مظفر شاہ تک یعنی آپ شاہ تک رسائی اتنی سگن تو نہیں توجہ چاہیے تو یرغمانیوں میں بیٹھ جا توجہ چاہیے تو یرغمانیوں میں بیٹھ جا اویسیوں میں بیٹھ جا بلالیوں میں بیٹھ جا Oh, John.
الهام جاوا خیر البشر لیکن وقت نہ ہونے کی بنا پر آج چھوڑتا ہوں خیر البشر ایک اشارہ ہی دے دوں خیر البشر حضور کی بشریت کا انکار لیکن حضور کی اصلیت نور ہے ہم حضور کی بشریت کا انکار نہیں کرتے اللہ نہ کرے کہ کر دے کافر ہو جائے حضور بشر بھی ہے لیکن ہم جیسے بشر خیر البشر اور کیسے خیر البشر ہے بتا آیا سدرہ کا مقام بونا آقا سے غلام آگے بڑھ سکتا نہیں تیرے قدموں کی بسم کون کہہ رہا ہے کہاں کہہ رہا ہے سدرہ کے مقام پر پہنچ کر نوری فرشتوں کے سردار جبریل کرے آقا سے حق خطبہ تیرا کعبے کی تعریف تعمیر فرمائی تو اللہ ہی کے حکم سے جب دعوت دی تو اس وقت اللہ نے دعوت سنائی بھی جو زندہ تھے ان میں سے بھی سنا دنیا میں کہیں بھی تھے جو ماں کے پیٹوں میں تھے وہ بھی سنے جو عالم ارواح میں تھے انہوں نے بھی سنا اور جس جس نے لبیک کہا ابھی آپ میں بات کرنے والا ہوں سنو مدینہ شریف جاتے ہو نا مکہ مکرمہ حاضر ہوتے ہو نا اب کبھی جاؤ نا تو ذوق لینا ذوق اس بات کا جس جس نے لبیک کہا خلیل کی دعوت اس کو اس در کی حاضری ملی اور جس نے جتنی بار لبے کہا اتنی بار اسے حاضری ملی تو اب ذرا ذوق لینا اس بات کا جب حاضر ہو جاؤ تو کہنا اللہ کا شکر یا اللہ تیرا شکر کہ تیرے خلیل کی دعوت پر میری روح نے لبے کہا ایک بات ہے سب نے نہیں کہا کئی ہمارے دوست احباب ایسے نہیں جا سکتے کئی بغیر دیکھے ہی چلے جاتے لبیک ہر ایک نہیں کہا لیکن تیرے میرے آقا فرماتے ہیں تیرے میرے آقا فرماتے ہیں قیامت سے پہلے
اسلام ہر کچے پکے گھر میں داخل ہو کر آئے ہو کیوں آفاق تیرے سامنے یا رحمت اس سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں اور میرا گھر خاک پر میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر سدرۃ المنتہا اکثر دو چادر ایک کہبند کے طور پر ایک چادر جیسے احرام نہیں تھا ہمارا جی جو ہم احرام کے میرے آقا کا لباس اکثر یہ تھا پہلے اکثر لباس یہی ہوتا ایک کہبند پر باندھا ایک اوڑھ تو احرام باندھنا کچھ اور ہے جبکہ دستار باندھنا کچھ اور ہے سمجھ نہیں بات جو دستار باندھتے ہیں اسے پوچھو دستار باندھنا اور احرام باندھنا اور اس کی مستی میں کیا کمال کا شعر تو ہے احرام انار باندھے ہوئے اور میں درودوں کی دستار باندھے سجدہ تو حضور کو ہو رہا تھا اللہ اکبر تو ہے حیران انوار باتیں ہوئے
میں تیرے چار سو کعبہ عشق تو میں تیرے چار سو سو اثر میں دعا پر ہے پہرا نور تاب ہے بے حکم پر مارے پرندہ نور کا دوریاں سامنے سے جو ہٹنے لگے جالیوں سے نگاہیں لپٹنے لگے اور آنسوؤں کی زبان ترجمہ آنسوؤں کی زبان او میری ترجمہ اور دل سے نکلے صدا تو کجا من کجا عشق کے رنگ میں رنگ جائے جب اقار تو کھلتے رہے غلاموں میں وہ اسرار کے رہتے ہیں تو سی کو سنائے شاہ اشرار میں کر لے زنگ و غربا ایک مصرع ہوا ابھی ایک مصرع ہوا عشق کے رنگ میں رنگ جائے جب افکار تو کھلتے گے غلاموں پہ وہ اسرار کے رہتے گے وہ تو سی کو سنائے شگ ابرار میں غر لے لگا گربار ورنہ وہ سید علی نسبی وہ سید علی نسبی ہاں وہی امی لقبی ہاشمی و مطلبی و عربی و قرشی و مدنی اور کہاں ہم سے گناہ گا تو کجا من کجا کجا من کجا کجا من کجا ورنہ وہ سید علی نسبی ہاں وہی امی لقبی ہاشمی و مطلبی و قرشی و مدنی اور کہاں سے گناہگار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار اور آرزو یہ گئے آرزو یہ گئے وہ قلب معطر و متاغر توجہ نہیں نا عاشقوں کی خواہش ہے یہ دنیا دار کی خواہش کیا ہوتی ہے مال مل جائے گاڑیاں مل جائیں گھر اچھا مل جائے پیسے کی ریل پہلو تعلقات بڑھ جائیں یہی سمجھتے ہیں لیکن کسی عاشق سے پوچھ بتا تیری خواہش تو جو عشق میں رنگ گیا نا وہ کہتا کہ آرزو قلب معطر و متاغر و منور و مصفا و مجلا دھرے آلہ جو نظر آئے کہیں جلوائے روئے شہ ابرار
آرزو یہ کہ وہ قلب مؤثر و متاغر و منور و مصفا و مجلا دنیا لا جو نظر آئے کہیں جلوہ روح شب ابرار جن کے قدموں کی چمک جن کے تلووں کی چمک جن کے ذروں کی چمک چاند ستاروں میں نظر آئے جدھر سے وہ گزر جائے وہ ہیرا چمک جائے دمک جائے مہک جائے بنے رونق گلزار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے شاعر نے کیا کہا کہ عشق کے رنگ میں رنگ جائے مغاجر ہو کے پختون و بلوچی ہو کے پنجابی کے گجراتی کے بنگالی کے مہمن ہو کے ہندی ہو کے سندھی کسی خطے کی قبیلے کی زبان اس سے نہیں کوئی سروکار جامعِ عشق محمد جو پہن لیتا ہے جامعِ عشق محمد جو پہن لیتا ہے ہر خار کو وہ پھول بنا لیتا دنیا کو جھکا لیتا کرتا ہے زمانے کو محبت کا شکار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ شہنشاہ نے بخشے جو سمرقند و بخارا بیٹھ جا بیٹھ جا ایک شہنشاہ نے بخشے جو سمرقند و بخارا سمرقند بخارا ہاں یہ روس سمرقند ازبکستان ہاں بخارا امام بخاری حافظ شیرازی کے بارے میں آتا ہے کہ اس کے محبوب کے رخسار پہ تل تھا کبھی کبھی تل بھی کام کرتا ہے آپ کہیں گے اچھا دل ہی نہیں آیا دل تو ایک ہی دفعہ لوٹتا ہے نہیں نہیں وہ دل ہی نہیں دل ایک بھی آتا ہے بس یہ کبھی یہ تو کبھی وہ تو وہی ہو گیا کہ تو نہیں اور صحیح اور نہیں اور صحیح اب اتنی بات پہ کیا زندگی حرام کرے تو یہ تل جو ہے نا وہ کبھی کام کر جاتا ہے شاعر کا شعر یاد آ گیا کہ اب میں سمجھا تیرے اسرار پہ تل کا مطلب دولت حسن پہ دربان بٹھا رکھا تو تل اتنا پسند آ گیا کہ وزیر کہاں کہ ان کو دو شہر دے دو سمرقند بخارا وزیروں نے عرض کیا لے جا بڑی میں سے بتاؤں جانے گئے مال گیا نہ دے دے محبوب کے رخسار کے تل پہ دوش ہے اس کے محبوب اس نے اپنے محبوب پر کیا دیا دو شہر اب سنو ایک شہنشاہ نے بخشے جو سمرقند بخارا کسی محبوب کے رخسار کے تل پر مگر سید عالم تیری نام و سری عظمت پر ایک شہنشاہ نے بخشے جو سمرقند بخارا کسی محبوب کے رخسار کے تل پر مگر سید عالم تیری نام و سری عظمت پر اے رسول عربی اے رسول مدنی اے رسول عربی ایک نہیں لاکھوں ہیں اے رسول عربی آج کی محفل کا شعر لے جاؤ اے رسول عربی ایک نہیں لاکھوں ہیں
قربان گاہِ عشق کے ہر کوچہ او بازار میں سر اپنا ہتھیلی پہ لیے پھرتے ہیں کرنے کو نثار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار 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 عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ تیرا سونا حرم
وہ من
کتنے کہ ایک خاص مہک آنے لگی مجھے ہوا میں آثار بتا دیتے ہیں بدنا تو یہی ہے پھر کہتے ہیں وہ منزل مقصود بھی اللہ دکھائے منزل مقصود مدینے والا وہ منزل مقصود بھی اللہ دکھائے انوار پتا دیتے ہیں رستہ تو یہی ہے انوار پتا دیتے ہیں رستہ تو یہی ہے الحمدللہ میں اپنے وقت سے زیادہ پڑ گیا اور مسلسل سفر میں ہوں اور میں آپ کی محبت میں پڑ گیا زیادہ پڑ گیا اب میں منقبت کی طرف پڑ گیا قبلہ وہ تو پھر میں پوری رات میں مسئلہ ہوتا میں ابھی ایک بہن کر کے آیا ہوں چلے مدینہ شریف دوبارہ لیکن ہمارے درمیان ایک طبقہ ایسا بھی ہوتا ہے ہمیں تو اللہ نے آنکھیں دی ہیں کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کے پاس آنکھیں نہیں ہوتی یہاں پہ کوئی ہے ایسے نبی کوئی بیٹھے ہوئے اگر وہ یہ ہے یہاں پر تو ان کی نمائندگی ہو جائے نابینا تو حضور کا عاشق ہے نا ماشاء اللہ ہے نا ماشاء اللہ تو ایک نابینا شاعر جو عمر کے آخری حصے میں نابینا ہو گئے تھے اصل میں نابینا تھے نہیں عمر کے آخری حصے میں نابینا ہو گئے تھے اور وہاں جا کر پھر انہوں نے ایک بات لکھی تھی کہ نعت لکھی تھی کہ میں لب کشا نہیں ہوں میں لب کشا نہیں ہوں اور مہر التجا آداب جانتا میں پیلے حرم کے آداب جانتا میں لب کشا نہیں ہوں کوئی تو آنکھ نابینا آدمی ہے نظر نہیں آتا نا وہ کھڑا ہو گیا اس آسرے میں کہ کوئی تو آنکھ والا گزرے گا اس طرف سے طیبہ کے راستے میں میں منتظر کھڑا جس کا انتظار کیا جائے منتظر کھڑا منتظر نہیں آیا لیکن شوق کے چلیے جا رہا ہے وہ کھڑے رہ گئے لیکن شوق کے تک چل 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 ایک وقت آیا نابینا بھی کہنے لگا یہ روشنی سی کیا ہے خوشبو کہاں سے آئی ہے یہ روشنی سی کیا ہے ارے خوشبو کہاں سے آئی شاید میں چلتے چلتے روزے تک آ گیا شاید میں چلتے چلتے روزے تک گیا
بات مشترک ایک ہے دوری ایک ہے حاضر بھئی ہم دور ہیں مدینے سے دور ہیں اب اللہ کرے مدینے پہنچ تو دور ہیں تو مدینہ نہیں دیکھ رہے اور جب پہنچ جائیں گے تو مدینہ دیکھیں ایک طرف نہ دیکھنا ہے ایک طرف دیکھنا ہے اس میں مشترک بات کوئی نہیں لیکن نابینا دور ہے تو مدینہ نہیں دیکھ رہا دور ہے تو مدینہ نہیں دیکھ رہا اب اس کو مدینہ کی حاضری مل گئی اب مدینہ میں ہے لیکن پھر بھی مدینہ میں تو دوری اور حاضری میں ایک بات مشترک ہو گئی سمجھو اس بات کہتے ہیں کہ دوری و غازری میں ایک بات مشترک ہے کچھ خواب دیکھتا تھا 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 طیبہ کے سب بھکاری پہچانتے ہیں مجھ کو میرا جاننے والا یہ میرا کچھ نہیں یہ چار سال کی کرسیاں ہیں اگر مان کرنا ہے تو اس بات پہ کہ طیبہ کے سب بھی ساری پہچانتے ہیں مجھ کو اے مجھ کو خبر نہیں تھی میں اس قدر بڑا مجھ کو خبر اچھا نابینا لوگوں کے لیے کئی آزمائش بیٹھ جاؤ بھائی بڑے نابینا لوگوں کے لیے کئی آزمائش ہوتی ہیں لیکن ایک بینیفٹ یہ بھی ہے کئی بینیفٹ ایک تو بد نگاہی سے بچے گا یہ نا آنکھیں آنکھیں دل کا سب سے بڑا دروازہ ہے دل میں جو جاتا نہیں ہنس جاتا دیکھو کو جاگا دیکھا ہی نہیں راستے میں گزر رہے کچھ سنیما گھر ہم نے نظر یوں کی نہیں ہمیں پتہ ہی نہیں کون سی فلم کون سا یوں کیا تو خیال اچھا یہ ہے اس میں یہ ہیں کچھ وہ ہیں دیکھا تو اترا دیکھا ہی نہیں تو یہ دل کا بہت بڑا دروازہ ہے تو نابینا حضرات اس سے بچ گئے اور دوسرا یہ ہے کہ اقبال عظیم نابینا ہیں کہتے ہیں کہ اقبال مجھ کو آبی محسوس ہو رہا ہے اقبال مجھ کو آبی محسوس ہو رہا ہے کیا کہ روز قسم میں ہوں اور نعت پڑھ رہا یہ پیاس ختم نہ ہو
یہ ہم اگر یہ کہہ کے بھی ختم ہی نہ بس آج تو مزہ آ گیا اور سیر ہو گئے اس دن ڈھیر ہو جاؤ گے. سلام اس پر کہ جس کے ذکر سے سیری نہیں ہوتی. ہم نے پیاس برقرار رکھی اور جب نبی سے اٹھے نا تو یہ کہ ارے یار ابھی تو بہت باقی تھا, ابھی تو یہ نہیں سننا تھا, اتنے جلدی یہ چاہیے. یہ نعت خوانی ہوئی, نعت خوانی بھی یہ شعائر اہل سنت میں سے, ٹھیک ہے. اور علماء فرماتے ہیں کہ شعائر اہل سنت کو عوام میں اتنا دو جتنا خوش دلی سے قبول کرے, کہیں ایسا نہ ہو کوئی کہے یار یہ نہیں ہونا چاہیے. آپ کی محبت کی میں قدر کرتا ہوں, آپ چاہتے ہیں کافی دنوں کے بعد آئے ہوں تو آپ چاہتے ہیں کہ یہ سنو وہ سنو وہ سنو, لیکن دینی لحاظ سے فائدہ اسی میں کہ پیاس کو قائم رکھا جائے اور تڑپا کے جاؤ, تڑپا اور تڑپا کے جائیں گے تو پھر مزہ آئے گا. اے نظر کی آنکھ کا تارا میں نے کہا سلام کے لیے کھڑے ہوئے, میں کھڑا ہوگا میں انشاءاللہ سلام کے لیے, آپ کھڑے ہوئے, یہ کیا طریقہ ہے؟ اہل لسن کیا رگتا رات دل جب سے ہوا ہوا گرد ہمارا علی علی, جب سے ہوا گرد ہمارا علی علی, آزم یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس کہ ہم ہیں علی کے چوری گئی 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 گ
دو نظر کرم سردار اپنے منگتوں پر ایک بار ہم نے محفل میں سزائی بڑی دیر سے تم جو بناو بات بنے گی دونوں جگہ میں لاج لگے گی لاج لگے گی لجپال کرم اب کر دو لجپال کرم اب کر دو لجپال کرم اب کر دو منگتوں کی جھولیاں بھر دو بھر تو کاسا میرا پنجر مشکل جب بھی سر پر آئی تیری رغمت آڑے آئی مشکل جب سر پر آئی تیری رغمت آڑے آئی آڑے آئی جب میں نے تمہیں پکارا جب میں نے تمہیں پکارا کام آیا تیرا سہارا چلتا سی کا گزارا تیری خیر سے میرے میرا چلتا سی کا گزارا تیری خیر سے میرے بھائیو ایک بات سن لو پھر آپ کی مرضی ہو نا جو چاہے ہو کرو تو بیٹھ گئے پہلے کوئی آپ کو اگر میری بات سمجھ میں آئے تو ٹھیک ہے نہیں تو آپ کی مرضی دیکھیں میں آپ کی محبت کو سمجھتا ہوں لیکن ایسا نہ کریں کہ آپ کی محبت جو ہے کسی کے لیے نقصان کا باعث بن جائے دیکھیں یہ ہمیں منع ہے دیکھیں حضرت اسود چننا سنت ہے لیکن جب وہ بندہ جائے اور دیکھے رش ہو تو اس وقت کیا کیا حکم ہے کہ آپ بھیڑ میں جا کے کسی کو تکلیف نہیں دیتے بلکہ دور سے سلام کرنا میں اس لیے کہ مجھے سلام کرنا بتا رہا ہوں کہ مسلمان کو تکلیف نہ مانا آپ میرے لیے آؤ گے بھاگ کے آؤ گے مجھے بھی لگے گا اور لوگ لگے گا تو میں آپ بتاؤں کہ میں اب پہلے سے جوان نہیں رہوں گا میری عمر ہو گئی ہے اور ظاہر انسان کی عمر جب بڑھتی ہے نا اس کے اعضاء بھی جواب دیتے ہیں تو میری عمر الحمدللہ اچھی خاصی ہو گئی ہے اب آپ کے دھکوں کو